عزیزان گرامی، السلام علیکم۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور ہمارے چینل کو وزٹ کریں۔ انشاءاللہ آپ کو ہمارا چینل پسند آئے گا اور آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔